آپ کا چچا بت بنا کے بیچا کرتا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام تھوڑے بڑے ہوئے تو کہنے لگا کہ چلو میرے ساتھ تم بھی بت بیچنے ہیں ہمارا کاروبار ہے حضرت ابراہیم ساتھ نکلے تو بت پکڑا ہے گندے پانی کے اندر اس بت کو ڈبوتے ہیں کہتے ہیں کسی نے خریدنا ہے تو خرید لو نہ یہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے جو اپنا آپ نہیں بچا سکتا تمہیں کیا بچائے گا خریدنا ہے تو خرید لو چچا کہنے لگا تو کاروبار چمکا رہا ہے کہ تباہ کر رہا ہے گھر میں بڑے معاملات خراب ہوئے جھگڑے ہوئے لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک منٹ کے لیے بھی اپنے گھر کے اندر بھی کمپرومائز کرنے کو تیار یہ تھوڑا مشکل میں نے پہلو چھیڑ دیا ہے یہ تھوڑا مشکل پہلو چھیڑ دیا ہے بڑا سمجھدار آدمی ہے پر بیوی سے پردہ نہیں کرا سکتا سیانہ ہے پنچایت کا بندہ ہے جو اس سے آپ کہیں گے وہ بات یہ سنائے گا لیکن کہتا ہے, نہیں جی میں نے کوشش کر لی ہے قسم کی کوشش ہے صاحب کی کیسے ہو گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام سلام نے گھر کے اندر سے فرمایا نہیں کرنے دوں گا گھر کے اندر بھی ٹکرائے فرمایا تم جو بھی ہو پاش پاش کیا چچا کے اصولوں کو اور باہر جب نکلے تو صرف علاقے کے چیئرمین سے نہیں ٹکرائے ایم پی ایم میں نے وزیر مشیر سے نہیں ٹکرائے سپر پاور نمرود دنیا کا واحد حکمران تھا اس وقت دوسرا کوئی حکمران ہی نہیں تھا اکیلا اکیلے حکمران سے جا کر ٹکرائے کوئی ساتھ فوج نہیں تھی کوئی ساتھ ان کے طاقت بظاہر دنیا داری کی کوئی نہیں تھی پر حضرت ابراہیم جا کے ٹکرائے اور میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سند بیان کی فرمایا افضل الجہاد کلیمت الحق اند سلطان الجابر فرمایا سب سے افضل جہاد یہ ہے کہ تو ظالم بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو کے حق بات بیان کر دے یہ سب سے بڑا جہاد ہے یہ سب سے افضل الجہاد ہے قلیمت الحق اند سلطان الجاب ہے سب سے بڑا جہاد حضرت عبرائیم کھڑے ہو گئے سپر پاور سے ٹکرائے یہاں ہم لوگ حکمتوں کا شکار ہیں دیکھیں گے کریں گے سوچیں گے اور مولوی صاحب کو ویسے کہتے ہیں آپ پریز کریں سیاسی باتوں سے بھئی اللہ کے ہر نبی نے جا کے وقت کے ظالم حکمران کو لطاڑا ہے للکارا ہے یہ تو مشن انبیاء ہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اس کو جا کے کہا کہ تو جھوٹ بولتا ہے تو جھوٹا ہے تو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے تو بہت بڑا ظالم ہے اور قرآن مجید نے اس ساری بات کو بیان فرمایا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا میں راب ہوں تو آپ نے فرمایا میرا رب تو وہ ہے جو زندہ کرتا اور مارتا ہے تو پھر آپ حق ہاں بات بیان کریں گے تو اللہ مارے گا کہ بندہ مارے گا کچھ بھی نہیں ہوتا کیونکہ زندگی موت کس کے ہاتھ میں ہے اللہ کے ہاتھ میں زندگی موت اللہ کچھ بھی نہیں ہوتا انسان صحیح سمت کا تعین کرے اور صحیح صحیح چلے حضرت علی شیر خدا سے کسی نے کہا تھا کہ آپ کے بڑی دشمنی ہے کوئی محافظ رکھ لیں آپ فرمانے لگے موت خود بہت بڑی محافظ ہے وقت سے پہلے آتی نہیں بڑی محافظ ہے وقت سے پہلے علامہ نورانی رحمت اللہ تعالیٰ جیسے شہر میں رہا کرتے تھے جہاں گام گام پہ خطرہ تھا لوگوں نے کہا حضرت اتنے بڑے لیڈر ہو آپ کی جماعت کی باسر سیٹیں ہوئی قومی اسمبلی میں ایک ایسا وقت بھی آیا تو کوئی ایک ایک آدمی بندوق والا آپ فرمانے لگے مجھے ضرورت ہی نہیں اس لیے کہ جس خدا رسول کے لیے میں نکلا ہوں وہ خود ہی حفاظت کرنے والے ہیں ضرورت نہیں ان چیزوں تو بھائی حضرت ابراہیم ٹکرائے اور آپ کا انداز کیا ہے جا کے کہا کہ تو نہیں خدا وہ ہے جو زندہ کرتا اور اس نے ایک بیوقوفوں جیسی دلیل دی ایک آدمی کو کل پھانسی دینی تھی تو اس کو بلایا کہنے لگا تجھے کب پھانسی ہے اس نے کہا کل کہنے لگا جا تجھے ازاد کیا زندگی دی اس کو چھٹی دے دی ایک عام آدمی بیچارہ بیٹھا تھا اس کو پکڑ کے نا کہنے لگا اس کی گردن اڑا دو کہنے لگا دیکھ لو میں بھی زندہ کرتا اور مارتا ہوں وہ جو کال مرنے والا تھا میں نے زندہ کر دیا ہے اور جس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں نے مرنا ہے اسے پکڑ کے میں نے مار دیا ہے یہ بےوقوفوں جیسی دلیل ہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ و سلام چاہتے تو اسی وقت دلیل توڑ دیتے کہ تو کیا بیوقوفوں جیسی بات کر رہا ہے اگر تو زندگی دیتا ہے تو مرے ہوئے میں جان ڈال کے دے جس کو تو نے مارا ہے لیکن حضرت ابراہیم نے دیکھا کہ بےوقوف ہے بےوقوفوں سے بحث نہیں ہوتی دلیل بدل لی جاتی ہے ان کی عقل کے مطابق بات کی جاتی ہے حضرت ابراہیم فرمانے لگے میرا رب وہ ہے جو سورج مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے تو اگر رب ہے تو تو مغرب سے نکال کے مشرق میں غروب کر فبوہی تلزی کا کافر کافر لاجواب ہو گیا اس کے پاس اس چیز کا کوئی جواب ہو. کوئی جواب نہیں تھا علامہ اسمہ لکی نے خوبصورت فکرہ لکھا ہے خوبصورت جان ڈال دی ایک جملہ کہہ کے حضرت سیدنا علامہ اسماع لکی رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے چونکہ نمرود وہ جیسی باتیں کر رہا تھا اگر وہ یہ کہہ دیتا نا کہ میں سورج کو نکالتا ہوں مشرق سے میں غروب کرتا ہوں اللہ مغرب میں میں نکالتا ہوں تو آپ اپنے رب سے کہیے کہ وہ مغرب سے نکال کے مشرق میں غروب کرے علامہ اسماء لکی فرماتے ہیں رب کریم کی آواز قدرت تھی مالک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس اگر وہ کہہ دیتا اور حضرت ابراہیم دعا کر دیتے تو رب کریم نے فرشتوں کو تیار بٹھایا ہوا تھا فرمایا اگر یہ کہہ دے میرے خلیل سے کہ سورج مغرب سے نکال کے مشرق میں غروب کرنا ہے تو تیار رہنا جس طرح خلیل کہیں گے ویسے ہی کر دیں گے و اللَّهُ اللہ خَلِيلَ خلیل ابراہیم ہمارا دوست جو ہوا جیسے کہے گا ویسے کر دیں گے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی باتوں کا جب جواب نہ دے سکا دلیل نہیں بندہ دیتا پھر لڑائی کرتا ہے پھر جھوٹے موٹے اعتراض کرتا ہے دلیل ختم ہوتی ہے تو لوگ ذاتیات پہ اترتے ہیں کہتے ہیں یہ خانستہ صحیح نہیں دیکھتا صحیح نہیں دلیل ختم اب ذاتیات پہ اترے کہنے لگے مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ فلانی جگہ گیا تھا تو وہاں جا کے اس نے اس طرح کیا ہے پھر لوگ ذاتیات پہ اترتے ہیں جب دلیل کا جواب دلیل سے نہیں دے پاتے پھر ذاتیات پر اتر کر حملے کرتے ہیں. حضرت ابراہیم کی دلائل کا جواب نمرود نہ دے سکا تو کہنے لگا کہ اس کو آگ میں ڈال دو قوم گئی ہوئی تھی ساری آپ نے بات سنی ہوئی ہے میں نے صرف اشارہ دینا ہے میلے پہ تو حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے سارے بت توڑ دیے کلاڑا بڑے بت کی گردن پہ رکھا واپس آئے کہنے لگے بت کس نے توڑے ہیں تو فرمایا اس سے پوچھ لو جس کی گردن پہ کلاڑا ہے کہنے لگے یہ تو بول ہی نہیں سکتا تو فرمانے لگے بڑے بیوقوف ہو جو بولتا ہی نہیں سنتا ہی نہیں اپنا آپ نہیں بچا سکتا اس کی پوجا کرتے ہو کہنے لگے پکڑو دلیلیں ختم ہو گئی اس کو آگ میں ڈالو بہت بڑی حویلی پینتالیس فٹ مربع پہ مشتمل ایک حویلی بنائی گئی اور پینتالیس فٹ اونچی مختلف روایات لامہ اسمہ لکی کہتے ہیں کہ تین مہینے تک نمرود نے کہا کہ اس کے اندر لکڑیاں ڈالو لوگ پوچھنے لگے کتنی دنیا جلانی ہے کہنے لگا بندہ تو ایک جلانا ہے پر بندہ بڑا تگڑا ہے ایک بندہ تین مہینے لکڑیاں ڈالی گئیں اور لوگوں کی جو تہمات ہوتی ہیں نا وہ بڑی عجیب ہوتی ہیں تہمات میں نے بڑی تفصیل سے رمضان البار میں گفتگو کی تھی بد شگونی تہمات لوگ لیتے ہیں اس وقت بھی لوگ تہمات کا شکار ہو گئے عقیدہ بگڑ جاتا ہے تو وہ عجیب و غریب باتیں کرنے لگتا ہے تو ہم ماں کا شکار ہو گئے بیبیاں نظر مانتی میں بیمار ہوں اگر صحیح ہو گئے تو اتنے من لکڑی دوں گی حضرت ابراہیم کی آگ جلانے کے لیے ایک عورت لے کے جا رہی ہے لکڑیاں تو ایک نیک دل آدمی نے اس سے پوچھا کہاں جا رہی ہو کہنے لگی میں نے منرد مانی تھی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ماز اللہ جلانے کے لیے لکڑیاں لے کے جا رہی ہوں تو وہ رب کریم کے بندے کہنے لگے تو ڈھونڈتی رہے گی تجھے وہ جگہ ملے گی نہیں وہ بی, بی کئی مہینے گھومتی رہی جگہ ہی نہیں ملی جہاں لکڑیاں ڈالنی ماری گئی تو ہم مات کا شکار ہوئے بہت سارے لوگ تو ہم مات کا بھائی تو ہم مات دین کے اندر منع ہے تو ہم مات دین میں کوئی نظر ماننا کوئی کسی بزرگ کے مزار پہ جا کے سالے ثواب کے لیے کوئی چیز ماننا یہ تو درست ہوا لیکن غیر شریع نظریں مان لینا کہ میں آ کے گرد چکر لگاؤں گا میں جناب وہاں جا کے یہ والا تماشا کروں گا میں دھاگا باندھوں گا میں رسا کاٹوں گا میں وہاں گندے اور سے پانی پیوں گا ان کی شریعت اجازت یہ تو ہمات ہیں بدشگونی ہے دین میں ان کی کوئی گنجائش آپ نظر ماننے سے پہلے بھی کسی عالم سے رابطہ کریں کہ میں منت مانگنے لگاؤں تو کیسے ماننی چاہیے اس کا طریقہ پوچھیں ایسے ہی غلط چیز کی منت تھوڑی مان لی جائے گی بارہ علام دام برسر مطلب حضرت ابراہیم کے لیے آگ جلائی گئی پنتالیس فٹ اونچی آگ ہے پرندہ بھی اوپر سے گزرتا ہے تو نیچے گر جاتا ہے جل کے اتنے دن لگا کے آگ جلائی گئی اب حضرت ابراہیم کو جلایا جانے لگا ہے یہاں تو موجے ہیں نا جو کسی ادارے کا سربراہ ہے اس کے لیے موج ہے کسی جگہ آفیسر بن گیا تو موج ہے پیر صاحب کے لیے موج ہے علامہ صاحب کے لیے موج ہے خطیب صاحب کے لیے موج ہے جلنا کس کو پڑتا ہے وہ علی کوئی نہیں رہا اللہ ماشاء اللہ وہ لوگ گزر گئے جو تکلیفیں سہ کے کام کرتے تھے گزر گیا زمانہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جلایا جانے لگا ہے تو اب اتنی بڑی آگ ہے تو ڈالیں کیسے شیطان نے تجویز دی کہ منجنیک بناو منجنیک بڑے بڑے, بڑے بانس باندھ کے ان کے نیچے رسہ باندھو وہ جس طرح جھولنے کے لیے جھولا بنایا جاتا ہے اس طرح ایک منجنیک پرانے زمانے میں اس میں پتھر رکھ کے پھینکے جاتے تھے دشمنوں پہ وہ منجنیق بنائی گئی کہ دور سے حضرت ابراہیم کو پھینکیں گے ہاتھ حضرت ابراہیم کے باندھ دیے پاؤں مبارک باندھ دیے پوری زمین پہ ایک نام لینے والا خدا کا اور اس کو آج رسیوں میں جکڑا ہوا ہے جب پھینکا جانے لگا نا آگ میں ہورے رونے لگی فرشتے تڑپنے لگے اے اللہ یہ کیا ہونے لگا ہے ایک تیرا خلیل اور وہ بھی آگ میں فرمایا جاؤ جا کے اسے کہو اگر تمہاری مدد لیتا ہے تو اسے بچاؤ ہوا کا فرشتہ آیا کا ابراہیم اگر تو کہے او بھائی ان چیزوں کو کہانی سمجھ کے نہ سنا کریں یہ داستان نہیں یہ وہ طریقے ہیں جو ہمارے رسول نے ہمیں اپنانے کا حکم ارشاد فرمایا ہے جو عقیدے یہ وہ نظریات ہیں جو ہمیں اوڑھنے کو کہا گیا اپنے رب کریم کی رضا پہ راضی رہنے کے یہ وہ خوبصورت مواقع ہیں صوفیاء نے جن کو بنا کر سمجھا کر ہم تک پہنچایا ہے یہ ہے طریقت کی باتیں وہ کہتے ہیں یار جس حال میں رکھے راضی رہنا ہے حضرت ابراہیم السلام کو پھینکا جا رہا ہے فرشتہ آیا اے اللہ کے خلیل اگر حکم دو تو اتنی ہوا چلاؤں کہ نمرودی جل جائے سارے آگ ان پہ پھینک دی جائے آپ نے فرمایا تو جا تجھ سے مجھے کوئی کام نہیں تھوڑی دیر کے بعد پانی کا فرشتہ آیا کہا حضور اتنی بارش برساؤں گا کہ آگ بجھ جائے گی فرمایا جا تجھ سے کوئی کام نہیں اب جب منجنیک میں رکھ دیے گئے آگ میں جانے کا لمحہ ہے تیاری ہے حضرت جبریل امین حاضر خدمت ہوئے کہا ابراہیم کوئی حاجت فرمایا تجھ سے کوئی نہیں کہا چلو مجھ سے نہیں تو رب کریم سے ہی بات کر لو مجھے پتا ہے میں چھوٹا ہوں آپ مجھ سے مدد کیوں لوگے رب کریم سے ہی بات کر لیں تو حضرت ابراہیم کہنے لگے جبریل یہ بتا رب کو نہیں پتا اس کا خلیل کس حال میں ہے اسے نہیں پتا میں کس حال میں ہوں میرے ہاتھ بندھے ہیں پیر بندھے ہیں آگ میں اسے نہیں پتا بتایا تو اسے جاتا ہے جسے خبر نہ ہو تو اگر اسے پتا ہے تو اگر وہ جلانے پہ راضی ہے تو میں بھی جلنے کو تیار ہوں میں تیار ہوں میں تیار ہوں اسے کو ٹھیک ہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو منجنیک میں ڈال کے جو پھینکا آگ میں یا نارکونی بردم و علی ابراہیم اللہ نے فرمایا اے آگ میرے ابراہیم پہ ٹھنڈی بھی ہو جا اور سلامتی والی بھی ہو جا حضرت ابراہیم کو دو فرشتوں نے بٹھا دیا زمین پہ پھول کھلے ہیں کومپلے مہک رہی ہیں کلیاں خوشبو دے رہی ہیں حضرت ابراہیم نے سر سجدے میں رکھ دیا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر حضرت ابراہیم اللہ کی تسبیح پڑھنے لگے رب کریم کا شکر بجا لانے لگے نکلے وہاں سے کچھ دن گزر گئے نکلے حکم ہو گیا ابراہیم علاقہ چھوڑ دو حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے نکل کے مصر آئے چچا کے پاس ٹھہرے انہوں نے اپنی بیٹی جناب سارا کا نکاح کر دیا کچھ آگے بڑھے تو ایک ظالم بادشاہ سے ٹکرائے اس نے ایک شہزادی ایک بادشاہ کی بیٹی قید کی ہوئی تھی جناب حاجرہ نام تھا ان کو قید سے چھڑا کے ساتھ لائے حضرت لوت علیہ السلام بھی ساتھ یہ چار لوگوں کا قافلہ چلا فلسطین میں جا کے پڑاؤ ڈالا گھر بار چھوڑا تبلیغ شروع ہوئی حضرت ابراہیم کے گھر میں دو خواتین ہیں ایک آپ کی بیوی ہیں ایک حضرت آج ہیں اولاد کوئی ہی نہیں بڑا میوہ میٹھا گھر وہی آباد ہوتا ہے جس میں بچے روتے ہیں گھر ہوتا ہی وہ ہے جس میں بچوں کی چن ہوتی ہے بھن بھناٹ ہوتی ہے حضرت ابراہیم نے ایک بچہ روتے ہوئے دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آئے کہنے لگے ربی حبلی من السالحی یا اللہ مجھے بھی نیک اولاد عطا کر دے حضرت سارا نے سن لیا کہنے لگے ابراہیم شاید میرے بطن سے تو آپ کو نصیب نہیں آجرہ سے نکاح کر لو نہ سے نکاح ہوا اللہ تو بڑا بے نیاز ہے رب کریم نے حضرت اسماعیل جیسا خوبصورت بیٹا آتا فرمایا بیٹا کالا سے آب ہی ہو تو سینے کی ٹھنڈک ہوتا ہے پر یہ تو وہ بیٹا ہے جس کی پیشانی میں نور محمدی چمکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا اسماعیل علیہ وسلم. اتنے خوبصورت اب جس بیوی کے ہاں بیٹا تھا بیٹھنا اٹھنا بھی زیادہ اس کے پاس آنا جانا بھی اس کے پاس توجہ ادھر ہو گئی جناب سارا رشک کرنے لگی ایک دن کہنے لگی اسے چھوڑا جنگل میں بعد بات گئے ریزیزار پاس بھائی ایک بیٹا عالم دین بنا لو کہنے لگا روٹی کہاں سے کھائے گا تیرے پانچ بیٹے کو حافظ قرآن بنا کہتے روٹی کہاں سے کھائے گا وہ بچہ بھی کہتا ہے میں کہاں سے کھاؤں گا حضرت ابراہیم علیہ السلام تو چند مہینے کا بچہ چھوڑا ہے تو کہاں سے روٹی کھائی حضرت اسماعیل نے کہاں سے کھائی ان کی اماں نے روٹی پھوکے مر جاتے ہیں یہ سارے میں بڑی ذمہ داری سے کہا کرتا ہوں کہ جتنی خوبصورت روٹی اللہ کریم دین کے خادموں کو عطا کرتا ہے شاید کسی اور کے نصیب ہوتی ہو لیکن ہم لوگ توجہ ہی نہیں کر رہے ہمارا ذوق ہی نہیں بن رہا ہم یہ محنت ہی نہیں کر رہے کہ قوم کو مستند علماء کی ضرورت ہے علاقوں کے علاقے خالی ہیں ادھر ہمارا مزاج ہی نہیں باندھ رہا توجہ ہی نہیں دین کی خاطر اور پھر چلے بچے تو بعد کی بات ہے نا جو ابھی خود جوان ہے وہ بھی دو یہ دو ایک سا مجھے کہنے لگے میں دعا مانگ رہا ہوں اللہ مجھے بیٹا دے تو میں اسے دین پہ لگاؤں گا تو میں نے کہا آپ بھی بوڑھے نہیں ہوئے آپ خود ہی لگ جائیں بیٹا تو ابھی آئے گا تو لگے گا نا تو آپ تو اس وقت ہے تو آپ تو پہلے لگے نا صاحب دو گھنٹے تو نکال کے آئے دین سیکھنے کو کافی ہیں آپ اتنی لمبی سوچ رہے ہیں کہ بچہ آئے گا تو بڑا ہوگا تو وہ جائے گا تو دیکھی جائے گی ابھی تو آپ ہیں تو آپ تو آؤ حضرت ابراہیم نے بچہ وہاں چھوڑا یہاں سے جو عمرہ کرنے لوگ جاتے ہیں نا جو حج کرنے جاتے ہیں ان کو پتا ہے کہ وہاں دنیا کی ہر نعمت ملتی ہے پھر بھی ڈبل ٹریپل پیسے لوگ جیبوں میں ڈال کے جاتے ہیں حضرت ابراہیم جب وہاں لے کے گئے تو کوئی انسان نہیں تھا پانی کا قطرہ نہیں تھا دو کلو کھجور ایک مشکیزہ بیوی کو تھمایا ہمارے گھر میں ہزاروں چیزیں پڑی ہیں لیکن وہ جو توقع ہے نا وہ ختم ہو گیا ہے اللہ دے گا حلال حلال پہ کنات کرے جائز جائز پہ بھروسہ کرے رب کریم عطا کرنے والا ہے وہ مزاج ختم ہو گیا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام دو کلو خجوریں ایک مشکیزہ پانی کا دے کر کے اور وہاں بٹھایا آپ نے اپنے, اپنے بچے کو اور اپنی زوجہ جناب حاجرہ کو اور بٹھا کر کے یا واپس پلٹنے لگے تو حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہ نے آواز دی کہا ابراہیم کس کے سارے پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں جہاں اب زمزم کا کنواں ہے نا جو لوگ گئے ہیں انہوں نے صفا مروہ کی صحیح کی ہے صفا مروہ سے باہر نکلے نا سرکار کے ولادت کا مقام ہے اس جگہ پہ آب زمزم کا کنواں تھا وہاں حضرت سیدنا حاجرہ ہاجرہ کو بٹھایا کوئی چیز نہیں کوئی درخت نہیں کوئی کھیت نہیں کوئی پانی نہیں کوئی کنواں نہیں وہاں بٹھایا اور بٹھا کر کے نکلنے لگے تو جناب آجرہ فرمانے لگے کہ ابراہیم کس کے سارے پہ چھوڑ کے جا رہے ہو کہنے لگے اللہ کے سارے پہ تو پاک باز بی بی نے ایک لفظ پوچھا کہا ابراہیم یہ میرے رب کا حکم ہے یہ میرے بس جن کا عقیدہ توحید مضبوط ہو ان کے لیے ایک جملہ کافی ہوتا ہے یہ میرے اللہ کا حکم ہے تو جناب ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے حاجرہ ہاں رب کا حکم ہے جب یہ لفظ کہے تو چاہیے تھا نا حضرت ابراہیم تسلی دیتے تو بی بی صاحبہ تسلی دینے لگی عرض کرنے لگی ابراہیم اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر آپ ہماری فکر نہ کرنا اگر یہ رب کا حکم ہے تو پھر ہماری فکر نہ کرنا جس رب نے ہمیں یہاں تک پہنچایا ہے وہ ہمیں کبھی بھی ضائع نہیں فرمائے گا پھر فکر نہ کرنا حضرت ابراہیم آ گئے بات آپ نے سنی ہوئی ہے اشارہ کرنا مقصود ہے تیرہ سال میں چلے مان بھی لیا جائے بعض روایات کی روشنی میں کہ آتے جاتے بھی رہے لیکن مکمل دیکھ بال اپنے بچے کی پرورش میں پورا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کردار سارا کردار ماں کا تھا میں جب خواتین کے بارے میں کوئی بات کرتا ہوں تو میں آپ کو اکثر کہتا ہوں کہ یہ صرف بیوی کے لیے حکم نہیں ہوتا یہ ٹریننگ بیٹی کو دینی ہے اور بہن کو دینی ہے یہ تربیت کریں اپنے گھر میں میں تجربے کی روشنی میں یہ بات عرض کیا کرتا ہوں کہ بھائی بچے باپ کے فرما بردار اس وقت ہوتے ہیں جب اماں انہیں باپ کا فرما بردار کرتی ہے اور بچے باپ کے نافرمان بھی تب ہوتے ہیں جب اماں انہیں باپ کا میں نے اپنے کانوں سے سنا ایک دفعہ ایک بچہ اپنے باپ سے کہہ رہا ہے آپ نے تو سارے زندگی بار گزار دی پیسے کمانا کون سا مشکل کام ہے دکھ سکھ تو سارے اماں نے برداشت کی ہے سکولوں میں وہ جاتی تھی فلانا کام وہ کرتی تھی فلانا کام اب یہ سوچ اس کی ذاتی تو نہیں یہ اس کو دی گئی ہے اور اگر اس کو یہ سوچ دے دی جائے کہ اماں کہے کہ میں تو اپنوں میں رہی ساری زندگی میں نے تو اپنوں میں وقت گزارا اور تیرا باپ تو کئی دفعہ جنازے بھی نہیں پڑھ سکا اس نے تو ماں باپ ایسے دفن کر دیے وہ اگر یہ سوچ فراہم کرے تو پھر بچہ باپ کا فرما بردار ہوتا ہے اور یہ یہ والی روایتیں ہم بیوی کو سناتے ہیں حالانکہ کس کو سنانی چاہیے بولیے بہن اور بیٹی کو بہن اور بیٹی کو سنائیں یہ باتیں ان کو سمجھائیں تاکہ آگے جا کے وہ جو گھر ترتیب دیں وہ گھر بڑا عمدہ اور نکھرا ہوا ہو حضرت سیدنا ابراہیم تیرہ سال کے بعد آئے چونکہ گھر میں اللہ تبارک و تعالی کی دوستی کا چرچہ تھا اللہ تبارک و وطالعہ کی معبوبیت کا غلبہ تھا تیرہ سال کے بعد فلمہ ما بالگا ماہ حسا یا بیٹا جب اتنا بڑا ہوا کہ سال چلنے لگا تو حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو بلا کے کہا بیٹا مجھے خواب آئی ہے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں تیری کیا رضا ہے تو حضرت اسماعیل کہنے لگے یا ابا ابا جی اللہ جیسے حکم دیتا ہے میرے ساتھ ویسے ہی کریں جیسے اللہ حکم دیتا ہے ویسے ہی بولیے ویسے ہی, ہی کریں حضرت حاجرا کو کہا کہ ایک دوست نے دعوت کی ہے تو وہاں جا رہے ہیں بی بی مطمئن ہے تفصیلات کی ضرورت نہیں ختم بات اتبار ہے مطمئن ہو گئی شیطان پیچھے سے آیا اممہ کے پاس ذرا تھوڑی دیر کے لیے تصور جمائیے جھگڑا جاری رہتا ہے پڑوسن ملے دار شیطان نے آ کے بتا لفظ کیا ہے کہا حجرا تمہیں پتا ہے کہاں جا رہے کہا دوست کی دعوت میں تو کہنے لگے دوست کون ہے رب کریم اور ابراہیم کا خیال ہے کہ اس رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں کروں تو حضرت عاجرہ کہنے لگی کبھی کہ باپ بھی بیٹا زبا کرتے ہیں شیطان کہنے لگا ان کا خیال ہے کہ ان کے رب نے حکم دیا ہے تو جناب عاجرہ فرمانے لگی اگر رب نے حکم دیا تو پھر تو مجھے شیطان لگتا ہے تو مجھے شیطان لگتا ہے کہا کیا مطلب فرمانے لگی اگر رب کریم کا حکم ہے تو میرے پاس ایک اسماعیل اگر ایک ہزار بھی ہوتے میں سارے اللہ کے رستے میں پیش کر دیتا دے دیتی مالک کا ہی تو ہے سارا کچھ اسی کا ہے اس میں لہتو لا اللہ کی کیا گنجائش حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کے علق پہ چھوڑی رکھ بھی دی اور چھوڑی چلا بھی دی رکھ بھی دی اور وہ تو اللہ کریم نے فرمایا یا ابراہیم قد صدق تر رو یا ابراہیم تو نے خواب سچا کر دکھایا مقیامت تک تیرا نام رہے گا حضرت ابراہیم نے وطن بھی دیا جان بھی دی بیٹا بھی اللہ کریم نے دمبے دیئے فرمایا یہ فدیہ ہے اب یہ قربانی قیامت تک حضرت ابراہیم کے طریقے کے مطابق جاری ہے حضرت ابراہیم کے حضرت ابراہیم بہت بڑے مہمان نواز تھے بہت بڑے آپ جب مصر میں قیام تھا تو بڑے بڑے لمبے چوڑے لنگر پکتے تھے لوگ آیا جایا کرتے تھے بڑا تفصیل کے ساتھ کھانا ہوتا تھا مہمان نوازی آپ کی خاص صفت مبارکہ ہے ہمارے ہاں بھی مہمان نوازی ہوتی ہے امیروں امیروں کی بلکہ اب تو مہمان نوازی اس طرح کی ہے کہ کل تیری میرے پاس دعوت ہے اور پرسوں میری تیرے پاس ہے وہی امیروں میں وہ چکر رہتا ہے پارٹیاں دوست ایک دوسرے کو ڈالتے ہیں تیری طرف پارٹی تیری طرف اور اسی انداز میں اب یہ عید آئے گی نا تکا پارٹیاں ہوں گی جگہ جگہ اور لوگ سوال پوچھنے لگے ابھی سے کہتے ہیں قربانی کا کتنا گوشت گار رکھنا جائز ہے قربانی کا کتنا گوشت گار رکھنا جائز ہے سارا ہی جی آ, اس لیے فریزر لے لیں فریج سے نہیں کام چلے گا سارا ہی جہاز گھر رکھنا سارا ہی جائز رکھ لے او خدا کے بندے قربانی وہ بندہ دیتا ہے جو سارا سال ہی گوشت کھاتا ہے صحیح کہہ رہا ہوں قربانی صاحب نصاب صاحب استطاعت بندہ دیتا ہے نا تو وہ سارا سال ہی گوشت تو سارا گھر میں رکھنا بھی جائز ہے لیکن سارا دے دینا بھی تو جو آ رہی ہے اس پہ کیوں توجہ کرتے ہو جو دوسرا جائز ہے اس پہ کیوں نہیں عمل کرتے سارا تقسیم کر دیں بات ختم ہوئی یقین کریں محرم میں جا کے دوست ٹیلی فون کر کے سوال پوچھتے ہیں کہتے ہیں صاحب سنا ہے قربانی کا گوشت محرم میں کھانا جائز نہیں میں کہے نہیں ربی لبل بھی جائز جے رجب رمضان تو کھاؤ کوئی بندہ نہیں منع کر دا. اس لیے کہ کسی کو دینا تو پسند ہی نہیں یہاں پھر اس میں سے جو خاص خاص چیزیں ہیں وہ اپنی فریج میں اور باقی جو ہے وہ دوسروں کے لیے یہ کیا طریقہ ہے ہمارا اور اسی پہ عمل ہے اللہ تبارک و ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے حضرت ابراہیم بہت بڑے مہمان نواز تھے صرف قربانی نہیں دیتے تھے سارا سال بہت سارا لنگر بہت سارا کھانا پینا بہت ساری چیزیں جاری رہتی تھیں اور جتنے غریب لوگ تھے فلسطین کے ان کو پتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لنگر جاری ہے فلسطین میں جب آپ کا قیام تھا ایک دفعہ ڈھیروں مہمان آ گئے اور کھانے کو کوئی چیز نہیں حضرت سارہ اور جناب آجرہ دونوں اس وقت موجود تھیں وہ کہنے لگی ابراہیم بہت سارے مہمان آ گئے تو کیا کریں جناب سارہ کہنے لگے کس طرح کر کے ان کی مہمان نوازی کرنی اور حالات یہ ہیں کہ قحط پڑا ہوا ہے فلسطین میں مصر میں دور دراز علاقوں میں تو حضرت ابراہیم کہنے لگے یہ اللہ کے مہمان ہے اور ہمیں رب کریم کا بندہ سمجھ کے آ گئے اللہ ہی بندوبست کرے گا فرمانے لگے میرا مصر میں ایک دوست ہے وہ قحط کے دنوں میں گلہ جمع کر لیتا ہے میں اس کی طرف پیغام بیچتا ہوں مجھے امید ہے وہاں سے غلہ ملے گا دو تین پانچ اونٹ والے غلام بلائے اور ان کو کہا کہ جاؤ غلہ لے آؤ کے دوست سے وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم غلہ لینے گئے وہاں جب پہنچے تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا پیغام دیا تو آپ کا وہ دوست کہنے لگا غلہ تو بے شمار تھا مجھے خبر نہیں تھی کہ حضرت ابراہیم کا پیغام آئے گا تو میں تو سارا تقسیم کر چکا ہوں لوگ لے گئے اب تو کوئی شے نہیں اب وہ خالی آ گئے پانچوں کے پانچوں اونٹ جب خالی آئے تو حضرت ابراہیم کی حویلی کی دیواریں چھوٹی چھوٹی تھیں ان غلاموں میں سے خادموں میں سے آپ کے ان چاہنے والوں میں سے کہنے لگا یار وہ غریب تو انتظار کر رہے ہوں گے کہ غلہ لینے گئے ہیں ہمیں روٹی ملے گی چھوٹی چھوٹی دیواریں ہیں وہ جب دیکھیں گے نا خالی آگئے تو انہیں تکلیف ہوگی اس طرح کرو بوریوں میں ریت بھر لیتے ہیں ریت بھر کے لے جاتے ہیں بعد میں اندر رکھ کے انہیں سمجھا لا لیں گے یا حضرت ابراہیم کو بتائیں گے وہ خود ہی ان لوگوں کی دل جوئی فرمائیں گے اب غلہ کی جگہ ریت بھر کے اونٹوں پہ رکھ کے لائی گئی لا کے بوریاں جب رکھ دی گئیں حضرت ابراہیم علیہ السلام دوپہر کے وقت آرام فرما رہے تھے بی بی سارا اٹھی کہتی ہیں جب میں نے دیکھا نا کہ بوریاں پہنچ گئی ہیں تو گئی غلام کو ساتھ لیا اور اس کو جب کھولا نا تو کہتی اتنی حسین گندم میں نے پہلے کبھی دیکھی نہیں تھی اتنا پیارا دانا میں نے کبھی ملائزہ ہی نہیں کیا تھا فرماتی ہیں جب اس کو پیس کر چکی میں روٹیاں پکائیں تو خوشبو دور دور تک پھیل گئی اعلی غذا بنی بڑے بڑے کھانے بیوں نے مل کے پکائے چن دیے گئے حضرت ابراہیم اٹھے تو لوگ کھانا کھا رہے ہیں سجدہ شکر ادا کیا اور جب سجدے میں گئے تو وہی وہ آنے لگی پھر رونے لگے جب پلٹ کر باہر تشریف لائے تو جناب سارا کہنے لگی ابراہیم تمہارا مصری یار بڑا اچھا ہے اس نے اتنی اعلیٰ گندم بھیجی ہے کہ اتنی تو میں نے پیاری گندم کبھی دیکھی نہیں جناب ابراہیم مسکرائے فرمانے کہ سارا یہ مصری یار نے نہیں بھیجی یہ میرے عرشی یار نے بھیجی ہے